السلام علیکم، آپ کا میزبان منتظم الحسن آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو آج میں مویشی منڈی ملو موڑ ضلع جھنگ میں موجود ہوں۔ آج آپ کی خدمت میں جرسی نسل کی جو بچھڑی ہے اس کی ویڈیو لے کے حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی ہر نئی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو اکثر دوستوں نے مجھ سے پوچھا تھا اور پوچھا کرتے ہیں کہ منتظم بھائی، ہمیں جرسی بچھڑی چاہیے یا جرسی گائے چاہیے؟ تو اس لیے میں جرسی نسل کی جو بچھڑی ہے اس کی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ تو اگر آپ اس طرح کی کوئی بچھڑی خریدنا چاہتے ہیں، یہ والی خریدنا چاہتے ہیں، تو سکرین کے اوپر نمبر شیئر کر دیا جائے گا، آپ رابطہ کر کے مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آئیں ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ جی، بچھڑی آپ کیا کر سکتے ہیں، بچھڑی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے جناب۔ اس کی عمر تقریباً کوئی 13 سے 14 مہینے اور کراس ہونے کے قریب قریب ہے۔ ماشاءاللہ جی، بہت پیاری بچھڑی ہے، رنگت وغیرہ آپ چیک کر سکتے ہیں جناب، سر سے جینون مونی ہے۔ ماشاءاللہ جی، چیک کر سکتے ہیں، سر سے جینون مونی ہے، فیس کوالٹی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے جی۔ تو نمبر وغیرہ جو ہے شیئر کر دیں گے۔ اگر کسی دوست یا بھائی کو یہ والی بچھڑی پسند ہے یا خریدنا چاہے تو جناب آپ مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں اور ریٹ وغیرہ فائنل کر سکتے ہیں۔ اور منہ سے ابھی یہ دو دانی ہوئی ابھی کھیری ہے، عمر میں نے بتا دی ہے، باقی تھنوں کی کوالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ جی۔ تو امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو ویڈیو لائک کر دیں، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی منتظم الحسن کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔